دنیا کے حصول کے لیے بیویوں کو نہ استعمال کریں. جنہوں نے عورتوں کو استعمال کیا ان کا انجام اچھا نہیں ہوا. اور دوسرا یہ کہ خواتین کو اسلامی تعلیم دینا شرعاً ممنوع نہیں ہے. حجاب اور پردے کا لحاظ ضروری ہے. دین کی سرحدیں محفوظ رکھنی پڑے گی. یہ مسئلہ بھی یاد رہے کہ اگر خاتون کی عفت، پاک دامنی، پردہ اور علم کے درمیان تعارض ہوا تو پردے کو ترجیح ہوگی، علم کو ترجیح نہیں ہوگی. چھوڑ دے، رہنے دے. یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین. اے پیغمبر اپنی بیویوں سے، بیٹیوں سے اور امت کی عورتوں سے کہے، یدنین علیہن من جلابیبہن، بڑی بڑی چادریں اور برقعے اوڑھ لے. خاتون کے جسم پر جو کرتا شلوار وہ پہنی ہوئی ہے اس کا بھی اجنبی کی نگاہ سے پردہ ضروری ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ پشاوری برقع ہو، سرحد والی عورتوں کی چیل ہو. ہم کہتے ہیں جلباب ہو، جس کا حکم قرآن نے دیا ہے. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. یا ایھا النبی قل لازواجک، اے پیغمبر اپنی بیویوں سے کہے جو امت کی مائیں ہیں. معلوم ہوا کہ مائیں بھی پردہ کرے گی، وہ بھی پابندے. وبناتک، اور اپنی بیٹیوں سے کہے، حضرت زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ، جن جیسی بیٹیاں آسمان و زمین نے دیکھی نہیں، ان کو بھی کہے. معلوم ہوا بڑے بڑے گھر اور خاندان زیادہ پابند ہے کہ وہ پردے کا اہتمام کرے. یدنی ونساء المؤمنین، اور مسلمان عورتوں سے کہے، پورے عالم کی عورتوں سے، درس تفسیر میں شرکت کرنے والیوں سے، اور جہاں جہاں مسلمان عورتیں ہیں انہیں خدا کا یہ پیغام پہنچا دے، یدنین علیہن من جلابیبہن، ڈال دے اپنے اوپر بڑی بڑی چادریں، برقعے، حجاب، پردے والی چادریں. علماء لکھتے ہیں جلباب اس چادر کو کہتے ہیں جو جب تک اٹھائے نہیں وہ اٹھے نہیں. یہ نہیں کہ خاتون موٹر سائیکل پر اور اس کا برقع سامنے والی دیوار پر. بالکل چمکین تھی حمیدہ، جو انگلش سے تھی بیگانہ، اب شمع انجمن ہے کبھی تھی چراغ خانہ. انگریزی لباس نے اور انگریزی تعلیم نے یہ جرأت اور بے باکی پیدا کی، جو سب سے بڑی تباہی ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید پردہ مولویوں کا ایجاد ہے. بعض لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ بس یہ چند گھرانے ہیں سرحد اور بلوچستان سے آئے ہوئے، اور بس یہ لوگ عورتوں کو تنگ کرتے کہ یہ آپ حجاب اوڑھ لیں اور آپ پردہ کریں. ان کو شرم کرنا چاہیے. یہ قرآن محمد الرسول اللہ پر نازل ہوا ہے. یہ سوات، گنیر، باجوڑ، کوہستان میں نہیں نازل ہوا ہے.
ان کا قصور یہ ہے کہ انہوں نے 100% عمل کیا ہے. ان کا قصور یہ ہے کہ انہوں نے خدا کے قانون کو قانون الہی سمجھ کر اس کے سامنے سر جھکایا ہے. اور آپ نے انگریز کے جانے کے بعد بھی انہی کے بن کر کے انہی کے ہو کر کے ان کی نمائندگی شروع کی ہے. وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا عرب سے پردیس میں پہنچ کر وہ غریب الغربا. بیبیوں پردے میں پختہ رہو, دنیا کی رنگ رلیوں میں دھوکہ کھا کر کے اپنی عاقبت مت برباد کرو. اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. یہ کیا ہے عورت گھوم رہی ہے, بولو پہلوان کی بہن آ جاتی ہے, کہاں ہے مولانا صاحب, کیا کرنا ہے, قرآن خوانی کرنی ہے. قرآن خوانی ضروری ہے, قرآن پر ایمان لانا ضروری نہیں. خاتون تو گاڑی میں بیٹھے رہے گی اور اس کا قاصد اندر آ جائے گا, چٹ آ جائے گا, پرچی آ جائے گی, ہم اس پر عمل کریں گے جو ہمارے لائق ہوگی. اور جب ان کو ہم کہتے ہیں اس گیٹ سے نہیں جا سکتی ہے, کہ یہ کون سی بات ہوئی ہے, یہی بات ہوئی جو قرآن کہہ رہا ہے, تیرے جی چاہے نہ چاہے. آپ کے لیے علیحدہ گیٹ ہے, علیحدہ خواتین کا حصہ ہے, اور اس گیٹ پر صبح 8:30 سے لے کر درس ختم ہونے کے آدھے گھنٹے بعد تک جامعہ کے طلباء اور درس میں شرکت کرنے والے حضرات نہ جائے میدان والے گیٹ. یہ خواتین کے لیے مختص ہے, آتی نہیں ہے, قریب میں مدرسہ ہے, پردے کا تقاضا ہے. اور تیرا وہاں کیا کام ہوئے طالبہ, تو پارک میں کاہے کو بار بار منہ دکھانے جاتا ہے, آرام سے اندر بیٹھو, اپنے آموختے یاد کر لو. بیبیاں وہاں سے آ رہی ہے جا رہی ہے, لیکن بیبیوں یہ گورے گورے ہاتھ, یہ چمکیلے چہرے اور یہ خوبصورت جسم و جسمانیت, اس کو اجنبیوں کو دکھا کر جہنمی نہ بنو. اس سے آگ کے شعلے بھڑکنے والے ہیں, اور کوئی چھڑا نہیں سکے گا, کوئی بچانے والا نہیں. مخبر صادق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف کہا ہے, ایما امرات, جو سی خاتون بھی عطر خوشبو کپڑے پہنے اور پھر مردوں کی مجلس سے گزرے, ابو داؤد, فہی کزا و کزا, اے زانیہ زانیہ زانیہ. خاتون جب گھر سے نکلے اگر خوشبو پہلے کی لگی ہوئی ہے تو اس کو مٹا لے, کوئی گرم چیز اس پہ جگہ جگہ لگائے تاکہ وہ خوشبو ختم ہو جائے. ترمذی شریف میں ہے, مرد وہ خوشبو لگائے جس کا رنگ نہ ہو بو ہو, اور عورت وہ خوشبو لگائے جس کا رنگ ہو بو نہ ہو. اور یہ تو جب گزر جاتی ہے کسی راستے سے ایسا لگتا ہے کہ اسے مشک و عنبر پھیلا دیا گیا ہے. چوب گلشن بوئے آزلفے پریشان بگزرت, گل شوت شرمند بلبل از گلستان بگزرت. یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ غلط ہے, اس سے توبہ کرو. چونکہ خواتین بھی درس کا حصہ ہے, بڑی تعداد میں ہماری بہنیں اور بیٹیاں محترمات آتی ہیں, ان کے لیے بھی ہدایات بہت ضروری ہے. اور پردے کا تعلق صرف مسجد سے نہیں, مدرسے سے نہیں, پردے کا تعلق آپ کی حیات سے ہے, آپ کی زندگی سے. جب خاتون مر جاتی ہے اور اس کا جنازہ جاتا ہے تو فقہا کہتے ہیں جنازے کے اوپر چادر ہونا چاہیے. دیکھیں اس کی لاش کا بھی پردہ ہے, اور جب قبر پہنچے قبر میں اتاری جائے گی تو فقہا کہتے ہیں محارم آ جائے. محارم جیسے بیٹا, بھائی, والد, چچا, تایا, مامو, نانا, دادا, یہ محارم ہیں. داماد بھی, چونکہ ساس کا نکاح ہمیشہ کے لیے منع ہے, بہنوئی محرم نہیں ہے, وہ نہیں آ سکتا. چچا کا لڑکا, مامو کا لڑکا, خالہ کا لڑکا, پھوپھی کا لڑکا, یہ محارم نہیں ہے.
ان کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے، اس لیے یہ قریب نہیں آئیں گے، صرف محارم آئیں گے، وہ چادریں پکڑے. اور اگر سخت مجبوری ہوئی اور اجنبی کو چادر پکڑنی پڑی، شرع ہدایہ میں لکھا ہوا ہے کہ اجنبی منہ باہر کی طرف کرے اور ہاتھ سے چادر پکڑے، اس طرف رہے. آپ کی لاش سے بھی شریعت کو پردہ ہے، آپ کو یہ کمزوری کہاں سے آ رہی ہے؟ ذرا دیکھ تو لے. مری ہوئی عورت، اس کا جسد قبر میں اتارا جا رہا ہے، اس سے کیا خوف خطرہ ہے؟ لیکن اسلام اپنے قاعدے اور ضابطے پر فولاد کی طرح قائم ہے. من المہد الى اللحد، خاتون کے لیے پردے کا انتظام. اللہ، اب بھی جن لوگوں کو اللہ نے ایمان کی توفیق دی، اعمال کا جوش نصیب فرمایا ہے اور ان میں غیرت ہے، انہوں نے اس فتنے کے دور میں شہر کے ماحول میں بھی محکم قسم کا پردہ کیا ہے اور کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس موضوع پر بعض ضروریات میں نے بیان کر لی ہے جو ہمارے مبادی العلوم کا حصہ ہے. اب ایک مسئلہ رہتا ہے کہ خاتون گاڑی چلائے گی یا نہیں. گاڑی تو اصل میں وہی چلا رہی ہے، کوئی اور تو گاڑی چلا ہی نہیں سکتا. لیکن سوال یہ ہے کہ اس کے حجاب، نقاب، پردے اور عفت کے ساتھ ڈرائیونگ یہ مناسبت رکھتی ہے. اس کے مقابلے میں ایک مسئلہ اور ہے، وہ یہ کہ ہمارے مخلص، محسن، دین کے قدردان دوست آ کر کے ہمیں کہتے ہیں کہ بھئی ہم تو اپنے دفتر جائیں گے، ہم تو گھر نہیں ہوں گے، ہماری گھر والی کس کے ساتھ درس میں آ جائے، یا کسی اور ضرورت کے لیے، کسی تعزیت میں، میت میں. تو ڈرائیور ہوگا، ڈرائیور بھی اجنبی آدمی ہوتا ہے. کبھی کبھی تب ہم ان کو کہتے ہیں کہ بوڑھا ڈرائیور رکھے، لیکن بوڑھا بھی خطرناک ہوتا ہے. وہ تو بہت تجربہ کار ہوتا ہے، کیونکہ وہ تو زمانے کو پار کر چکا ہوتا ہے. وہ جوان غریب تو کوئی ڈرتا ورتا ہے، بوڑھا تو کہتے ہیں مجھے تو کوئی کچھ کہے گا ہی نہیں. ایسا اس کو کہتے ہیں فتنہ. واتقوا فتنہ لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ. فتنہ اس کو کہتے ہیں کہ نہ چھوڑ سکتے ہو نہ لے سکتے ہو. اس کو فتنہ کہتے ہیں. جب پریشان کن حالات ہوتے ہیں، علماء کہتے ہیں فتنہ ہے، ہم اس سے نکل بھی نہیں سکتے ہیں اور اس سے بری بھی نہیں ہو سکتے، ساتھ بھی نہیں دے سکتے. تو کوئی شک نہیں ہے کہ خاتون ازر ضرورت گاڑی چلا سکتی ہے، ازر ضرورت شدیدہ. اول تو بیٹا، بھائی، خاون، وہ لے کر کے آئے، لے کر جائے، لیکن یہ تقریباً ان کے لیے ناممکن ہے، کیونکہ وہ بھی اپنے کام میں ہوتے ہیں. یہ ایک ضرورت ہے کہ سخت مجبوری ہے اور خاتون چلا سکتی ہے تو جا سکتی ہے. لیکن میں یہ پوچھتا ہوں کہ خاون گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور خاتون مارکیٹ میں گاڑی چلا رہی ہے اور وہاں دکاندار کے ساتھ اندر جا کے چیزیں چن رہی ہے، یہ بھی میرا فکری جواب ہے کیا؟ خاون گاڑی میں بیٹھا ہے اور خاتون قصاب کے دکان پر گوشت چن رہی ہے، یہ شادولہ نیچے نہیں اترتا ہے کہ اس کو کہے بیٹھ کے نہ اتر، پہلے لے اٹھا تو سے کہ قصاب سر گئی نہ دینا سے ہوئی اگر پکو کھڑے رکھا پوئی خود نہ ہوگا پکو کا پوئی گی. ولا حول ولا قوت الا اللہ. مسئلہ تو صرف اتنا ہے کہ شدید مجبوری اور عذر کی وجہ سے جب عزت کو خطرہ ہو اور نقصان عظیم ہو رہا ہو تو خاتون اپنی گاڑی پردے میں حجاب کے ساتھ چلا سکتی، جواز ہے، ترک اولا ہے. کسی زمانے میں ہم یہ بھی کہتے تھے کہ نہ آئے درس میں، لیکن اس پر کفایت نہ ہوئی، یہ مسئلہ شافیہ ثابت نہیں ہوا، کیونکہ اتنے بڑے حرمان کی دعوت دینا آسان کام نہیں ہے. تو جیسے ابن عابدین نے فتاوی شام میں لکھا ہے
کہ خاتون دیگر خواتین کے ساتھ جائے، پھر اکیلی نہ جائے، دو تین عورتیں اور بھی ساتھ. اور جس دن خاون، والد، بھائی، بیٹا، کوئی محرم ساتھ ہو تو اس سے کہے آپ گاڑی چلائے، مجھے چھوڑا ہے. یہ خود اپنے تجربہ کاری نے دکھایا کہ نہیں آپ بیٹھے رہے بس میں ہو آتی ہوں، یہ جائز نہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ تنہائی میں ڈرائیوروں کے ساتھ خواتین کو چھوڑ دینا اور جانے و آنے دینا بظاہر مشکل ہے. اللہ تعالیٰ تمام عورتوں کی، مسلمان بہنوں کی، بیٹیوں کی، ماؤں کی عزت، حجاب، پردہ، ناموس ہمیشہ محفوظ فرمائے. اللہ، یہ اسلام جو قیامت تک کے لیے آیا ہے، اس اسلام کے مسائل کو مسلمانوں نے ہی آگے بڑھانے ہیں. اور ڈرنا نہیں، گھبرانا نہیں. اگر ایک طرف دین کا تقاضا ہو اور دوسری طرف ہمارا کوئی نقصان ہو تو نقصان پر رضامند ہو جائے، لیکن دین کو نہیں جانے دیں. اللہ اکبر. قرآن مجید جو اتنے مراحل سے نکلا ہے، اس شان سے جمع ہوا ہے، ہر ہر ادا اول سے اخیر تک محفوظ فرما دیا گیا ہے. یہ اس لیے کہ یہ اسلام کی بنیاد ہے. اور جب تک دنیا میں قرآن رہے گا، خواتین کے حجاب کا مسئلہ بھی دیگر فرائض کی طرح ہوگا. یہ بات یاد رہے کہ خاتون کا حجاب اور پردہ یہ فرض ہے، یہ نفس احتیاط یا استحباب یا کوئی عام بات نہیں ہے، بلکہ فرض کے درجے میں ہے، کیونکہ اللہ کا حکم ہے اور اس کے خلاف کبھی بھی نہیں ہوا ہے. اللہ، ایسے مواقع بھی ہم دیکھتے ہیں، خواتین حج اور عمرے پر سفر کرتی ہے تو ان کے ساتھ محرم کا ہونا ضروری ہے. تو خاتون جب کہیں اور جاتی ہو، فقہا کہتے بیچ میں رات آتی ہو، تو بھی محرم ساتھ ہونا چاہیے. اس زمانے میں مفتیوں کو فتویٰ دینا چاہیے کہ خاتون اگر صدر جاتی ہو، ایمپریس مارکیٹ اور کسی اسٹیشن ایئرپورٹ تک اور واپس آنے کے لیے، اس کو آنے جانے میں مرد اپنا محرم کی ضرورت ہے. یاد رکھ، میں نے خود دیکھا. یہ نہ سمجھ لے آپ کہ جی دو گھنٹے کی فلائٹ ہے پشاور تک، بس ادھر بٹھا لوں گا وہاں اتر جائے گی، یہ ٹھیک بات نہیں. اس درمیان میں کام ہو جائے گا سارا. اور میں نے رائے تو بے عینیا اپنی آنکھوں سے میں نے دیکھا. آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ اپنے خاص عنایات اور مہربانی سے ہمارے دین کو محفوظ فرمائے، اور ہماری بیویوں کو اسلامی زندگی نصیب فرمائے. ان کی سہولت کے لیے اور دینی رہنمائی کے لیے یہ اس درس کا انعقاد ہوا ہے. الحمدللہ اس کا کوئی فیس نہیں، اس درس کے نام پر کوئی چندہ نہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر، کرم، احسان اور مہربانی. یہی اس کا فیس ہے اور یہی اس کا اعزاز ہے کہ رب العزت ہماری بہنوں کو اور بھائیوں کو دینی عزت اور دینی شرف نصیب فرمائے. وہ اصل ہے، باقی دنیا ختم ہونے والی ہے. قل متاع الدنیا قلیل والآخرۃ خیر لمن اتقى. اب بات چلی ہے تو پوری کر لیتے. خواتین ٹیلی ویژن دیکھ سکتی ہے؟ ٹیلی ویژن پر اجنبی لوگ آتے ہیں اور ہر طرح کے ہوتے ہیں، ہر طرح لباس میں ہوتے ہیں. خواتین، ان کی نگاہ کا بھی پردہ ہے، اور اجنبیوں کو نہ دیکھنا یہ ضروری ہے.
بعض لوگ کہتے ہیں کہ دیکھنے سے کیا ہوتا ہے، افسوس ان کی عقل پر افسوس. دل کی نہیں تقصیر مکن آن کے ظالم، دل کی نہیں تقصیر مکن آن کے ظالم، یہ جا کے نہ لڑتی وہ گرفتار نہ ہوتا. سارا نقصان تو آنکھوں کا ہے. یعلم خائنة الاعین وما تخفی الصدور. دیکھو پہلے آنکھوں کا ذکر کیا. یعلم خائنة الاعین، وہ جو آنکھ کے غلط دیکھتی ہے خیانت کر کے، اور پھر دلی ارادے بدلتے ہیں، اللہ سب کو جانتے ہیں. اللہ. وَاسْكُرْ نَمَا يُتْلَى فِي بُجُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ. عورتوں کو پروگرام دیا کہ درس قرآن سنت میں مشغول رہو. اِنَّ اللَّهَ كَانَ لَطِيفًا خَبِيرًا. اللہ باریک باریک چیزوں کو جاننے والا ہے. دبلی پتلی پتلی جو آپ کو خیال بھی نہیں، اللہ کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ ہو جائے گا اس کے ساتھ. اللہ. حدیث شریف تو اس طرح آئی ہے کہ حضرت تشریف فرماتے، مشکات ثانی کتاب النکاح میں روایت موجود ہے، اور حضرت حفصہ اور ام حبیبہ ساتھ تھی. اتنے میں پتہ چلا کہ اعمى صحابی نابینا عبداللہ ابن ام مکتوم آ رہا ہے، تو حضرت نے بی بیوں سے کہا احتجبا، تم دونوں پردے میں چلی جاؤ. احتجبا پردے میں چلی جاؤ. تو انہوں نے کہا اعمى لا یبصرنا، وہ تو نابینے ہیں دیکھتے نہیں. آپ نے فرمایا افعمیاوان انتما یا عدوات انفسکن، تم تو اندھی نہیں ہو، جان کی دشمن ہو، تم تو دیکھ رہے ہو. اس حدیث سے اور سینکڑوں دلالات دین سے پتہ چلتا ہے کہ خواتین اجنبیوں کو نہ دیکھا کرے، ان سے پرہیز کرے. اگر دیکھنے میں کوئی خیر ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی پیغمبر اور خاص کر آخری پیغمبر کا کوئی شبیہ دنیا میں قائم کر لیتا، کیونکہ حضرت تو سر تاپا معجزہ اور جمال تھا، ان کے دیکھنے سے بہت فیض ہو سکتا تھا. لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تصویر تک کو منع فرما دیا، تصویر تک، زیروح کی تصویر کو. اس لیے ہماری بہنیں، بیٹیاں اور مائیں اور دیگر محترمات اسلام، ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنی نگاہ، شرمگاہ، عزت، ناموس سب کچھ محفوظ رکھنے کے لیے اجانب کو دیکھنا بھی بند کر دے، اور قرآن کے درس پر پورا ایمان لائے، ان سے پوری طرح استفادہ فرمائے. دونوں جہانوں کی بلائی اور سرور روح انشاءاللہ نصیب ہوگی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو سنہری قسم کی ہدایات دی، بڑی راسخ. کتنی عجیب بات ہے، محلے کی مسجد ہوتی ہے، اس میں امام، مؤذن سب مقرر ہوتے ہیں، لیکن خاتون نہیں ہوتی. غور تو کرے. بعض خواتین ہم سے پوچھتی ہے کہ ہم حرم شریف میں کیا کریں، تو کعبہ شریف کے اندر تو خواتین کی جگہ متعین ہے، علیحدہ گیٹ، علیحدہ مقام، مرد نہیں آ جا سکتا. صرف طواف کی مجبوری ہے کہ وہ مشترک ہوتی. اور مسجد نبوی کے اندر بھی الحمدللہ خواتین کی جگہ علیحدہ ہے، وہاں کوئی عورت مردوں میں یا مرد عورتوں میں نہیں آ سکتا. لیکن خاتون حرم شریف میں جا کے نماز پڑھے اور مسجد نبوی میں جا کے نماز پڑھے، یا ہوٹل میں کمرے میں پڑھے، یہ ایک مسئلہ ہے.
بعض مسائل میں علماء جرأت نہیں کر رہے، جرأت کی ضرورت ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث سنن میں موجود ہے کہ آپ نے فرمایا صلاتہن فی بیوتہن خیر لہن، عورتوں کی نماز ان کے گھروں میں ان کے لیے بہتر ہے. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ ارشاد جو آپ نے فرمایا کہ عورتوں کی نماز ان کے کمرے میں بہتر ہے، تو آپ نے خود بیان فرمایا اور آپ ہی مسجد نبوی کے امام ہیں، اور صفوں میں ابوبکر، عمر، عثمان و علی جیسے ایماندار باصفا ہر اعتبار سے شر فساد سے محفوظ نظر آ رہے ہیں. مدینہ منورہ میں فرشتوں کی آمد ہے، گلیاں اور کوچے وہی سے معطر ہیں، قرآن کی صدائیں بلند ہو رہی ہے، کائنات کو ایمان، اخلاص، دیانت، شرافت، تقویٰ، پرہیزگاری مل رہی ہے. مسجد نبوی جہاں ایک نماز 50,000 کے برابر ہے، اور مسجد الحرام جہاں ایک نماز 1,00,000 کے برابر ہے، اور آپ فرماتے ہیں خواتین کی نماز میرے پیچھے آ کر کے مسجد نبوی یا مسجد حرام کے اندر جہاں 50,000 اور 1,00,000 ہیں، اس سے بڑھ کر ثواب ان کو ملے گا جب وہ گھروں کے اندر جا کے نماز پڑھے گی. سمجھنا تو چاہیے، حدیث شریف تو اٹل ہے. تیجل صلاتہن فی بیوتہن خیر اللہ، خواتین کی نماز بجائے مسجد نبوی میں آ کر پیغمبر کے پیچھے پڑھنے کے، اور مسجد الحرام میں آ کر کے آن حضرت کے پیچھے پڑھنے کے، اگر یہ وہاں کسی ہوٹل کے کمرے میں پڑھے اور جہاں وہ رہ رہی ہے پردے حجاب اس جگہ پر نماز پڑھ لے، تو یہ 50,000 سے اور 1,00,000 سے بھی بڑھ کر نماز دے. یہ ارشاد تو اس لیے فرمایا تاکہ اس کو نہ مانو، اس لیے نہیں فرمایا کہ بس الاختیار تک روایت رہے، آگے نہ بڑھے. میں یہ نہیں کہتا کہ خواتین نہ جائے، ضرور جائے اور اللہ بار بار نصیب فرمائے، لیکن خاتون جب وہاں مسجد حرم 5 نماز کے لیے آتی جاتی ہے، مسجد نبوی میں 5 نماز کے لیے آتی جاتی ہے، یہ حدیث کس معنی میں واقع ہے؟ صلاتہن فی بیوتہن خیر لہن. حضرت ایسے بھی فرما سکتے تھے کہ یہ خواتین جو مشقت سے یہاں پہنچی ہے بجائے گھر میں پڑھنے کے، میرے پیچھے آ کر پردے اور حجاب میں کھڑی ہو کر نماز پڑھ لے، یہ لاکھوں درجے افضل ہے اس نماز سے جو یہ اپنے گھر کے اندر پڑھ رہے ہیں. آپ نے ایسا نہیں فرمایا، آپ نے فرمایا نہیں، گھر میں جو پڑھ رہی ہے وہ اس سے افضل ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. خواتین اس سے تنگ دل نہ ہو، خوش دل رہے کہ بھیڑ سے، رش سے ان کو باہر نکالا ہے. جب آپ کو گھر بیٹھے بیٹھے اجر ملتا ہے تو تجھے کیا ضرورت ہے مردوں کے ساتھ کندھے لڑانے کی؟ کیا ضرورت پیش آئی آپ؟ طواف کے لیے امکان نہیں ہے بچنے کا، اتنا ہو سکتا ہے کہ اوقات دیکھے، اوقات دیکھے، جیسے رات کا وقت دن کے 10 سے لے کے 12 تک کا وقت، یا ظہر کے 3:30 سے لے کر کے وہاں کے حساب سے اثر کی اذان تک جو 1 ہے، یہ گھڑیاں ان میں تقریباً مطاف خالی ہوتا ہے. خالی کا مطلب یہ ہے کہ ہزاروں آدمی ہوں گے تو سینکڑوں ہو جائیں گے، چند افراد رہ جائیں گے تو خاتون بچ کے چل سکے گی، بچ کے. یہ مسائل جاننا بہت ضروری ہے، اور یہ درس کا مغز ہے، درس کا مغز ہے، یہ خلاصہ ہے کہ ہمارے بھائی لوگ اور ہمارے بزرگ، ہمارے دوست، ہماری بہنوں کو، بیٹیوں کو اور دینی محترمات کو حجاب شرعی کی تعلیم دے. اس موضوع پر 3 دیکھنے کی بہت ضروری ہے، 3. سب سے عمدہ اور بہتر کتاب پاکستان کے شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی کی ہے، اور اس کتاب کا نام ہے شرعی پردہ.
مولانا شبیر احمد صاحب والے، اور یہ کتابیں ہمایوں مغل لے آئے اپنے کتب خانے میں رکھے، یہ نکلے گی اب. دوسری کتاب قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی حجاب شرعی، تیسری کتاب قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی، اس کا نام ہے التشبہ فی الاسلام، التشبہ فی الاسلام. آج کل اس کو اردو میں نام رکھا گیا ہے اور اس کا نام ہے اسلامی تہذیب و تمدن، اسلامی تہذیب اور تمدن. مودودی صاحب نے بھی ایک کتاب لکھی، اس کا نام ہے پردہ، اور وہ کتاب اچھی ہے، بہتر ہے، لیکن چونکہ مودودی صاحب کے دیگر کتب میں بہت ہی شر ہے، فساد ہے، بے دینی ہے، اور اس پر آگے رد کرنے والا ہو، اور رد تفسیر کا حصہ ہے، اس لیے اس کتاب کی میں ترغیب نہیں دیتا. عوام تو بالکل نہ دیکھے، البتہ مغرب سے متاثرین یا پردے پر سوال جواب کرنے والے ہیں، وہ اگر دیکھے تو ان کو قدر فائدہ ہوگا. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ خاتون کے چہرے کا پردہ نہیں، یہ بالکل غلط کہتے ہیں. بخاری شریف میں بار بار آیا ہے کہ چہرہ نہ دیکھنا اصل پردہ ہے. چہرہ دیکھنا، چہرہ ہی دیکھ لیا اور کیا چاہیے، وہ چہرے ہی تو سب کچھ ہے. چہرہ برافروخت، اور شیخ علی صابونی نے مکہ مکرمہ میں ایک کتاب لکھی ہے، ایک بزرگ عالم وہاں ہوئے ہیں، ان کا نام ہے شیخ علی الصابونی، جنہوں نے صفۃ التفاسیر لکھی اور سینکڑوں کتابیں لکھی. شیخ علی الصابونی کی کتاب کا نام ہے حجاب المرأۃ فی وجہہا، خاتون کا اصل پردہ تو چہرے کا ہے. اللہ جزائے خیر دے. حجاب المرأۃ فی وجہہا، وہ جو کتابوں میں لکھے الا وجہہا وکفیہا ویدہا، وہ تو ضرورتاً تھا. یہ تو نہیں تھا کہ لوگوں کو آپ چہرہ دکھایا کہ آؤ یہ چاند دیکھو. فلا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ مطلب تھا الا وجہہا وکفیہا ویدہا وقدمیہا. آج کل خواتین جو پردہ کرتی ہے تو چشمہ لگاتی ہے، آنکھیں نظر آتی ہے، ٹھیک ہے، اور کوشش کرتی ہے کہ جہاں تک ہو سکے ان کا چہرہ بھی محفوظ رہے. درس تفسیر کے ذریعے ہماری بہنوں کو اور بھائیوں کو حرام سے بچنا اور گناہوں سے دور رہنا اور اچھے ماحول اور نیکیوں کے قریب ہونا، یہی اصل درس ہے. قرآن کریم جب اجم میں پہنچا تو اعاجم نے اس کی حفاظت کے لیے بڑی کوشش کی. یاد کرنا بھی ایک طریقہ ہے کہ ہر زمانے اور ہر دور میں ہزاروں لاکھوں مسلمانوں نے قرآن یاد کیا. سلطان ناصر الدین بلبن رحمت اللہ علیہ، سلطان ناصر الدین بلبن رحمت اللہ علیہ کے گھر میں جو خواتین کام کرتی تھی ان کو بھی ترجیح حاصل تھی حفظ قرآن سے. سلطان کا حکم تھا کہ کوئی بھی حافظ خاتون آ جائے اور جس کام میں وہ ماہر ہو اس میں رکھے، اور ارشاد تھا بادشاہ کا کہ ہمارا جو کھانا پکاتی ہے، سالن بناتی ہے، روٹی بناتی ہے،
وہ اس دوران بھی سورت یاسین کا ورد کرتی رہے. سبحان اللہ. بادشاہی مسجد بن رہی تھی لاہور میں, سلطان اورنگزیب عالمگیر تشریف لے آئے, راجوں سے اور وہ مزدوروں سے الیک سلیک کی. بادشاہ بڑا متواضع متقی تھا, لوگوں سے ہاتھ ملایا, بادشاہ چلیے طبیعت ٹھیک ہے, کوئی تکلیف تو نہیں. دریافت فرمایا کہ اس مسجد سے پہلے بھی آپ لوگوں نے تعمیری کام کیا اور جی بہت عمارتیں بنائی, اور اس کے بعد بھی آپ بنائیں گے؟ کہ جی بہت. کہا پھر مسجد میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ لوگ چپ ہو گئے. کہا یہ مزدوری اور یہ کام باوضو کیا کرو, وضو کی حالت میں آپ تغاری اٹھائے, کھدائی کرے, اینٹ لگائے, دروازے سیٹ کرے اور آپ باوضو ہو. اور سلطان نے حکم دے دیا کہ وضو کا انتظام مسجد کے آس پاس پہلے کر لیے, فوراً حوض لگا دیے تاکہ بادشاہی مسجد کے نظم و نسق اور بادشاہی مسجد کے تعمیر میں خدمت کرنے والے جو معمار ہے, مزدور ہے, وہ باوضو ہو اور کام کرے. تو بی بی ابھی پاکی طہارت کے ساتھ پاک لباس میں, اور ہمارے بھائی تو الحمدللہ مسجد میں بیٹھتے ہیں, طلباء وہ کیسے بے وضو ہو سکتے؟ اللہ وہ دن نہ لائے, اللہ حفاظت فرمائے. قرآن مجید کے آداب اور فضائل, اللہ کا کلام ہے, اللہ تعالیٰ کی بڑی کتاب ہے, ہمیں اور آپ کو گھنٹوں مسجد میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے, اور اس نعمت کا شکر کیا جائے. لئن شکرتم لازیدنکم, تو اللہ میں اور توفیق دے گا, اور اگر اس میں ناشکری کی گئی اور کمزوری دکھائی گئی تو اندیشہ ہے کہ اسباب محرومی کے پیدا ہو جائے. خواتین جن دنوں میں نماز نہیں پڑھتی ہے قدرت کی طرف سے, امر کتبہ اللہ علی بنات آدم, بخاری, یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے کہ ان کے جسم و جسمانیت میں یہ عارضہ موجود ہے. ان دنوں میں بھی وہ تفسیر میں آ سکتی ہے, شرکت کرے گی, البتہ قرآن مجید کو ہاتھ نہ لگائے, سن سکتی ہے, سننے پر پابندی نہیں ہے. اور اپنی کاپیوں میں بھی آیات تو نہ لکھے, البتہ تراجم لکھے, اور حاصل اور تفسیر سب لکھ سکتی ہے ان ایام میں بھی, البتہ قرآن مجید کو ہاتھ نہ لگائے. اور احتیاط یہ ہے کہ آیات کی جگہ چھوڑ دیں, بعد میں جب نماز پڑھنے لگے ان دنوں میں پھر آیات لے گی. بعض حضرات کا خیال یہ ہے کہ آیات کا بے لفظ ہی ترجمہ بھی نہ لکھے کیونکہ وہ بھی قرآن ہے, لیکن نہیں, مختار قول یہ ہے کہ وہ لکھ سکتی ہے جیسے سن سکتی ہے. ہاں احتیاط یہی ہے کہ وہ آیت بما ترجمے کے, جب آیت چھوڑ رہی ہے تو ترجمہ بھی چھوڑ دے, اور آگے تفسیر, بیان, مسائل, احکام سب ضبط کرے. انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آرام آئے.